یہ حاتم تائی کا قلعہ ہے، واللہ عالم بالصواب. اور یہ سامنے مسجد ہے، اس کا مینار ہے، مٹی کی مٹ کی بنی ہوئی مسجد ہے، اس کے پیچھے خوبصورت پہاڑ، اور یہ سامنے جو ہے جدید قبرستان. مسجد کو اندر سے بھی دکھا دیتے ہیں آپ کو. غالباً مسجد ہے، کچھ کہا نہیں جا سکتا، یا تو یہ گھر ہے. اب یہ دیکھیں آپ، یہ وہی جگہ ہے، اور یہ آدمی بتا رہا ہے حاتم تائی کی قبر کا. یہ توران جگہ کا نام ہے، اور اس میں یہ قبریں دکھائی جا رہی ہیں. اور یہ وہ مسجد ہے جو سامنے آپ کو نظر آ رہی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.